बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली मुस्वी और इस वक्त आप देख रहे हैं खुसूसी हमारी ट्रांसमिशन जाम फातिमिया के बाद जो है वो इसमें आज 11 जनवरी है, 8 जमादी सानी है और मंगल का रोज है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुमिद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। हमारा मौजू आज का जो है वो मुतसिल रहेगा जनाब ज़हरा सलाम अलैहा के हवाले से, जनाब ज़हरा और शफाअत, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और इस पर बेहतरीन मौजू के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद रहेंगे दो उलमाए कराम, एक नजफ अशरफ से और एक कोमल मुकद्दसा से। हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना सैयद रुमान रिजवी साहब नजफ अशरफ इराक से और मौलाना सैयद अहमद नकवी साहब कोमल मुकद्दसा से। अपने दोनों मेहमानान गिरामी की खिदमत में सलाम अर्ज करते हैं और उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। जज़ाकल्लाह। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौला आपको सलामत रखे मुसी भाई। जज़ाकल्लाह क़िबला। और इस वक्त जो है वो थोड़ी सी तमीदी गुफ्तगू से नाज़रीन जो है वो प्रोग्राम का हम आगाज करते हैं, क्योंकि मौजू बहुत ही अहम है और इसके ऊपर मुख्तलिफ ज़ावियों के साथ, मुख्तलिफ जहतों के साथ गुफ्तगू करनी जो है वो वक्त की अहम ज़रूरत है कि जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो बाज़त रसूल हैं, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बकौल के आप रिसालत का जुज़ हैं, तो उनकी शफाअत जो है वो, उनके बगैर क्या शफाअत इंसान की मुमकिन है? क्या उनके बगैर लोग जो है वो बख्शिश के जो मराइल है उनको तय कर सकते हैं? और अगर नहीं कर सकते तो इस हवाले से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और बाकी आइम्माए मासूमीन अलैहिस्सलाम ने क्या कुछ इरशादात फरमाए हैं, वो तूल तारीख के ऊपर नजर करने के लिए दो उलमा हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोग्राम का तमीज़ी गुफ्तगू से आगाज करेंगे। सैयद अहमद क़िबला आपकी तरफ आएंगे कि शिफात से पहले मुराद क्या है। थोड़ी सी तमीज़ी गुफ्तगू हो जाए ताकि फिर मजीद प्रोग्राम को और खोलेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिही नस्तईन इन्नहु खैरु नासिरिन व मुईन। शफाअत का जो मौजू है, सबसे पहले इसके बारे में कुछ जो चीज़ें हैं उनका वाज़ेह होना ज़रूरी है। शफाअत के बारे में कई कुतुब लिखी गई हैं जिनका मुताला किया जा सकता है, और हमारे बर सगीर में, पाकिस्तान में, इंडिया में, इन ममालिक में अगर कोई शफाअत के बारे में किताबें पढ़ना चाहता है तो अभी रिसेंटली एक किताब शाया हुई है, वहाबी अफकार का रद्द। जो वहाबियों का नज़रिया है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम, अंबिया, औसिया, जनाब सैयदा अहले बैत अलैहिस्सलाम शफाअत नहीं कर सकते, तवस्सुल उनसे नहीं किया जा सकता, तबर्रुक और ज़ियारत क़ुबूर के बारे में उनके जो एतराज़ात हैं, ये फ़िरका जो वजूद में आया, उनके रद्द में एक किताब लिखी गई, वहाबी अफकार का रद्द। और इसका ये हकीकत में किताब आगा नजमुद्दीन तबसी की है, जो हौज़ा इल्मिया कुम की बहुत बड़ी शख्सियत हैं, इल्मी शख्सियत हैं। उसका तर्जुमा एक बुजुर्गवार ने किया, एक दोस्त ने किया है, और उसका सिंधी में तर्जुमा भी हुआ है, उर्दू में तर्जुमा भी हुआ है, इंग्लिश में तर्जुमा भी हुआ है। तो उसका मुताला करेंगे तो शफाअत के बारे में एक मुफस्सल उसमें बहस की गई है कि शफाअत की क्या तारीफ है, शफाअत के क्या खद्दो खाल हैं, शफाअत कौन कर सकता है, शफाअत आया जायज़ है, जायज़ नहीं है, इसके बारे में पॉइंट ऑफ व्यू और नज़रियात कितने हैं, और कौन कहता है जायज़ है, आया जायज़ अगर है तो उसको, उसके बारे में कुरानी आयात और रिवायात और अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमूदात मौजूद हैं, नहीं मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि उस किताब को हाज़रीन नाज़रीन जो हैं, जो हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, उनका मुताला करें, क्योंकि इस प्रोग्राम में इतनी वुसअत नहीं होती कि इन सारी चीज़ों को उस अंदाज में बयान किया जाए। उनको तक कुतुब का अगर मुताला किया जाए तो बेहतर है। मैं आता हूँ खुद शफाअत के बारे में कि जैसे आपने सवाल पूछा कि जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा अहले बैत अलैहिस्सलाम के मरकज़ को जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कहा जाता है, और जो हस्ती जिनके दरवाजे पे खुद रसूल खुदा बगैर इजाज़त के ना आए, जिस हस्ती का कुफ़ कायनात में मौला अली के बगैर कोई न हो, वो हस्ती शफाअत कर सकती है, नहीं कर सकती,
تو سیدھی سی بات ہے وہ جو اہل بیت علیہ السلام کے لیے اگر ہم شفاعت قرآن سے احادیث سے اگر ثابت کر پائے اپنے اس مدعا کو، تو اس کے اتم مصداق جناب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ ہے۔ تو شفاعت کے بارے میں سب سے ابتدائی بات جو میں کروں گا کہ شفاعت کی اہمیت کیا ہے، اس اہمیت کے بارے میں مکتب تشیع کا ایک واضح نظریہ ہے، اور اس مکتب میں اس انداز سے بیان کیا گیا ہے کہ مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من اقر بتوحید اللہ وآمن بالمعراج والمسألۃ فی القبر والحوض والشفاعہ وخلق الجنہ والنار والصراط والمیزان والبعث والنشور والجزاء والحساب فهو مؤمن حقا وهو من شیعتنا اہل البیت۔ اب دیکھیں اس روایت میں جو شیخ صدوق نے صفات الشیعہ، شیعہ کی صفات جہاں پر بیان کی ہیں کہ شیعہ کسے کہا جاتا ہے، وہاں پر مولا رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے شیعیان حیدر کرار کی، شیعیان جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی صفات بیان کی ہیں کہ وہ مولا کے نزدیک، ایک دفعہ ہم کہتے ہیں کہ میں شیعہ ہوں، کوئی اور کہتا ہے کہ میں شیعہ ہوں، لیکن آئیں مولا امام رضا کے محضر میں چلتے ہیں، مولا سے پوچھتے ہیں مولا آپ کی نظر میں شیعہ کون ہے؟ مولا فرماتے ہیں جو انسان توحید کا اقرار کرتا ہے، جو انسان معراج پر ایمان لاتا ہے، جو انسان قبر میں سوال جواب ہوگا اس پر ایمان لاتا ہے، اور جو انسان اس بات پر ایمان لاتا ہے کہ اہل بیت علیہ السلام اوصیاء اللہ کے برگزیدہ عبد قیامت کے دن شفاعت کریں گے، اور جنت اور جہنم اور صراط اور میزان اور قیامت کے نشور اور جزا اور حساب پر جو انسان ایمان لاتا ہے فَهُوَ مُؤْمِنٌ حَقًّا، وہی مومن ہے، حقیقی مومن وہی ہے جو شفاعت پر ایمان لائے۔ جو انسان شفاعت پر کا عقیدہ نہیں رکھتا کہ اہل بیت علیہ السلام شفاعت نہیں کریں گے، اگر ایسی نظر ہے تو وہ بھلے اپنی نظر میں اپنے آپ کو شیعہ کہے، اپنے آپ کو مسلمان کہے، کچھ بھی کہے، لیکن مولا کے نزدیک وہ شیعہ نہیں ہو سکتا۔ شیعہ وہ ہے جو شفاعت حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا قائل ہے، جو شفاعت جناب سیدہ کا قائل نہیں ہے، لیس بمؤمن، وہ مومن نہیں ہے، وہو من شیعتنا اہل البیت، اور شیعہ بھی وہی ہے جو جناب سیدہ اور اہل بیت علیہ السلام اوصیاء اور برگزیدہ جو عبد ہے خدا کے، ان پر جو شفاعت کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے کہ وہ شفاعت کریں گے، وہی مومن ہے مولا رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک۔ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت طریقے کے ساتھ ایک تمیزی گفتگو کے ساتھ ناظرین جو ہے پروگرام کا آغاز ہوا کہ شفاعت سے مراد کیا ہے۔ اس میں جو ہے وہ مومنین کی صفات کو بھی ائمہ علیہ السلام نے بیان فرمایا کہ اصل مومن کون ہے اور ان کے عقیدے کے متعلق کیا، کیونکہ یہ ہمیں عقیدے کے اوپر بہت ضروری ہے کہ اس زمانے میں جہاں پر ایک طوفان ہے سوشل میڈیا کے اوپر، جس میں اچھی چیزیں بھی ہیں، اس میں کنفیوز کرنے کے لیے دشمن کے بھی ذریعے جو ہے وہ پورے موجود ہیں، اور ایک ہی مطلب یہ سمجھ لیں کہ ہر وقت انسان کے ہاتھ میں سیل فون ہے، اس میں ہر طرح کی چیز وہ دیکھ رہا ہے، تمام چیزیں ہیں، ذہن میں اذہان میں سوال پیدا ہوتے ہیں۔ اس لیے عقائد کے اوپر کام کرنا اب بہت ہی بنیادی ضرورت ہے کہ اس کے اوپر اپنے بچوں کے لیے، اپنے نوجوانوں کے لیے، جو ہے وہ اپنی آگے جنریشن کے لیے ان تمام عقائد کو جو سینہ بسینہ نسل در نسل جو ہے وہ چلے آ رہے ہیں ان کو پختہ اور مضبوط کیا جاتا رہے، اس کی بات کرتے رہے۔ سید احمد صاحب نے قم سے جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے کتابوں کے ریفرنسز دے کر اور تمام ادلہ احادیث کے ساتھ جو ہے وہ عقلی دلائل کے ساتھ ان تمام چیزوں کو بیان کیا۔ تھوڑی سی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے۔ سید رحمان صاحب ہمارے ساتھ نصف اشرف حرم امیر المومنین سے موجود ہے۔ قبلہ میدان محشر میں جہاں ایک نفسہ نفسی کے عالم کو بیان کیا گیا ہے، جب بھی جو ہے وہ محشر کا ذکر ہوتا ہے تو ایک نفسہ نفسی انسان کے ذہن میں آتی ہے، کیونکہ ہم جب بچپن سے اس کو سمجھنے کی صلاحیت پیدا کرتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ میدان حشر کیسا ہوگا، میدان محشر کیسا ہوگا، کیا ہوگا، تو ایک نفسہ نفسی ہمیں جو ہے وہ بتائی جاتی ہے، اس طرح سے ہماری تربیت کی جاتی ہے، تو وہی چیز فوراً ذہن میں آتی ہے۔ تو وہاں پر جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی حکومت کا منظر کیا ہوگا، اس کو ذرا احادیث کی روشنی سے اگر آپ بیان فرما دیں تو بہت نوازش ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ علی کل نعمت واسأل اللہ من کل خیر واعوذ باللہ من کل شر
واستغفر اللہ من کل ذنب اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ اللہ کی بارگاہ میں صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہم سب کو شفیع روز جزا کی شفاعت نصیب فرما، جہاں جہاں بھی مولا اور بیوی کے چاہنے والے زندگی گزارے، ان کی جان مال عزت آبرو ناموس اور ایمان کی حفاظت فرما۔ جوار امیر المومنین سے یہ پروگرام نشر ہو رہا ہے، جو لوگ ابھی تک زیارت امیر المومنین سے محروم ہیں بیوی کے صدقے میں، ان سب کو امیر المومنین کے چوکھٹ کی زیارت نصیب فرما۔ ہمارے وقت کے امام کے ظہور کی تعجیل فرما، اور یہ پروگرام اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ بہت شکریہ مصیب بھائی، مسلسل اہل بیت ٹی وی کے ذریعے آپ تبلیغ دین کا جو یہ سلسلہ روا دوا کیے ہوئے ہیں، خدا اس کے حوالے سے آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اور قبلہ احمد صاحب نے جس طرح قرآن مقدس سے خوبصورت آغاز شفاعت کے حوالے سے کیا، اور آپ کے سوال کو پیش نظر رکھ کر میں عرض خدمت یہ کروں گا کہ جناب فاطمہ زہرا رسول کی بیٹی، فضیلتوں کا ہے کعبہ رسول کی بیٹی، جہاں تصور مریم بھی جا نہیں سکتا وہاں قیام ہے تیرا رسول کی بیٹی۔ وہ بی بی، وہ سیدہ کہ جس کے شوہر کا نفس نفس خدا و رسول ہے، جب وہ بیوی والد محشر ہوگی تو جہاں پوری دنیا کے لوگ جمع ہوں گے، ساری دنیا کا عالم یہ ہوگا کہ نفسا نفسی کا عالم ہوگا، لیکن بیوی جب وہاں تشریف لائیں گی تو خود قرات ابن ابراہیم نے اپنی تفسیر میں امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ ایک دن پیغمبر اسلام صدیقہ طاہرہ کے بیت الشرف میں تشریف لائے، دیکھا کہ آپ مغموم اور محزون ہیں۔ آپ نے دریافت کیا کہ بی بی میری پارہ جگر، آپ کی اس سبب غم کا کیا سبب ہے؟ تو شہزادی عالمیان فرماتی ہیں کہ میں محشر کے حوالے سے فکر مند ہوں، وہاں کا جو عالم ہوگا، وہاں کا جو منظر ہوگا، اسے میں سوچ رہی تھی، لہٰذا میں اس حوالے سے فکر مند ہوں۔ تو مختار کائنات وما ینطق عن الہوی ان هو الا وحی یوحی کا مصداق پیغمبر ارشاد فرماتے ہوئے یہ بی بی کو دلاسا دے رہے ہیں کہ اے فاطمہ، محشر کا میدان، محشر کا عالم یقیناً بہت عظیم اور بہت بڑا دن ہوگا۔ اس دن ہر انسان اپنے فکر میں لگا ہوگا، کسی کو کسی سے کوئی مطلب نہیں ہوگا، لیکن اس دن اللہ سب سے پہلے مجھے والد محشر کرے گا، اس کے بعد میرے والد ابراہیم والد محشر ہوں گے، اس کے بعد آپ کے شوہر نامدار علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو اللہ بلائے گا، اور اس کے بعد اللہ 70,000 فرشتوں کے ہجوم اور حصار میں جبریل کو آپ کی قبر مبارک کے پاس بھیجے گا۔ جبریل امین 70,000 فرشتوں کی جماعت لے کر آپ کے استقبال میں آپ کے قبر مطہر کے قریب جائیں گے۔ پھر آپ وہ سواری کے جو نور کی سواری ہوگی، اور جب آپ والد محشر ہوں گی تو فرشتہ آواز دے گا۔ یہ پوری روایت امام جعفر صادق علیہ السلام اور محمد باقر علیہ السلام سے بیان انوار میں بھی ہے، مختلف معتبر کتابوں سے میں یہ پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے کہ جب سیدہ عالمیان مادر حسنین بنت رسول الثقلین زوج امیر المومنین حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ جب والد محشر ہوں گی تو ایک عجب سا عالم ہوگا، منادی ندا دے گا کہ اے اہل محشر اپنی آنکھوں کو جھکا لو، اس لیے کہ فاطمہ تشریف لا رہی ہیں۔ پھر پیغمبر اسلام بیان کرتے ہیں کہ بیٹی آپ جب تشریف لائیں گی تو آپ کے استقبال میں حضرت حوا آگے بڑھیں گی، حضرت آسیہ آگے بڑھیں گی، حضرت مریم بنت عمران آگے بڑھیں گی، اور خود آپ کی مادر گرامی حضرت خدیجہ بنت خویلد سلام اللہ علیہ آپ کے استقبال میں آگے آئیں گی۔ اس کے بعد آپ کے لیے ایک ممبر، نور کا ممبر سجایا جائے گا، وہاں آپ تشریف فرما ہوں گی، پھر وہاں ہم ہوں گے، علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہوں گے، فرشتوں کا ایک ہجوم اور 70,000 حوروں کی ایک جماعت آپ کے استقبال میں آئے گی، دائیں جانب آپ کے حوروں کی جماعت ہوگی۔ تو ایک ایسا منظر ہوگا کہ جو نور علی نور کی منزل جس کو کہا جائے تو بیانہ ہوگا۔ یہ تو حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ جب والد محشر ہوں گی، اور جب آپ شفاعت کریں گی، شفاعت کہتے ہی اسے ہیں کہ جو اللہ کی رحمت سے مطابق ہو۔ شفاعت اللہ کی مغفرت کا وہ سمندر ہے کہ جس میں اگر کوئی گنہگار ڈوب جائے تو جب باہر نکلے گا تو طیب الطاہر ہو کر باہر نکلے گا، پاک و پاکیزگی کے ساتھ باہر آئے گا۔ خود قرآن مجید سورہ سبا کی آیت کا اگر ہم مطالعہ کریں، اس کی تلاوت کریں، تو اس میں اللہ نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ میں نے جسے اجازت دے دی ہے وہ شفاعت کرنے کے قابل ہے، وہ اسے شفاعت کا حق ہوگا۔ پھر پیغمبر اسلام کی حدیث اگر دیکھیں تو پیغمبر اسلام نے کہا اوتی تو خمسن، مجھے 5 امتیازی خصوصیات عطا کی گئی ہیں، ان میں ایک خصوصیت کو پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا کہ اوتی تو الشفاعہ، مجھے شفاعت کا بھی حق دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اگر مکمل، جیسا کہ قبلہ نے بھی آغاز بیان میں کہا کہ امام علی رضا علیہ السلام کی حدیث ہے کہ جس کو شفاعت پر یقین نہیں ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے، اور پھر اس کا نہ اسلام سے کوئی تعلق ہے۔ یہ شفاعت
آسمانی عقیدہ ہے، قرآنی عقیدہ ہے، مسلمانوں کا عقیدہ ہے۔ ہاں، جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہے اس کو شفاعت پہ آج بھی شک ہوتا ہے۔ جزاکم اللہ۔ بہت خوبصورت طریقے سے کس طرح کا محشر کا منظر ہوگا، اور اہل بیت علیہ السلام کی کس طرح کی حکومت ہوگی، کیا خیرات ہوگی، اور ام الائمہ مطلب صرف ایک امام کو چھوڑ کے 11 اماموں کی ماں، اللہ اکبر، ان کا جو ہے وہ کس طرح سے دختر پیغمبر جو ہے وہ محشر میں تشریف لائیں گی، کیا اختیار پروردگار نے دیا، یہ تمام چیزیں جو ہے وہ بڑی صورت کے ساتھ بیان ہوئی ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگانی جو ہے وہ جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے جو ان کا منصب ہے، جو ان کا مرتبہ ہے، رتبہ ہے، اس کو پیش کرنے سے عبارت ہے کہ آپ جس وقت تشریف لاتی ہیں، نہ صرف آپ اپنی جگہ سے قیام کرتے ہیں بلکہ دوڑ کے استقبال کرتے ہیں، ان کو جو ہے وہ اپنی مسند پر بٹھاتے ہیں، ان کے ساتھ گفتگو فرماتے ہیں، اور تمام امت کو یہ سب بتایا گیا، مگر سوال وہی قائم ہے کہ پھر آخر رسول اللہ کی آنکھ بند ہوتے ہی یہ کیا ہوا کہ ایک جماعت جو کہ ساتھ ساتھ آیا کرتی تھی، گواہ تھی کہ اس دروازے پر ہاتھ رکھ کر روز رسول اللہ اس گھر کی، اس دہلیز کی عظمت کے لیے یہاں پر دعا فرماتے ہیں، اور اس گھر کے دروازے کو آگ لگائی گئی، اور قرآن کی آیات کی سرئی جو ہے وہ خلاف ورزی کی گئی، جس میں جو ہے وہ رسول اللہ کے گھر پر جو ہے وہ بغیر اجازت اندر جانے سے منع کیا گیا ہے، اور کس طرح سے فوج جو ہے وہ اندر داخل ہوئی۔ یہ تمام چیزیں، اب انٹرنیٹ کا دور ہے، اب وہ وقت نہیں ہے جو کہ اس کو چھپایا جائے اور اس کا رد کیا جائے، اب لوگ سوال کر رہے ہیں، اب ہر طرح سے لوگ جو ہے اس کے اوپر تحقیق کر رہے ہیں، اور جو درجوگ جو ہے وہ مکتب اہل بیت کا رخ کر رہے ہیں۔ ہر آنے والا دن جو ہے وہ ایک ہر کا استقبال کرنے کے لیے سورج نکلتا ہے، اور ہر نکلتے ہوئے سورج کے ساتھ جو ہے وہ ہر تیار ہوتے ہیں اور مکتب اہل بیت کی طرف لبیک کہتے ہیں۔ جو آگے پڑھیں گے، سید احمد صاحب آپ کی طرف آئیں گے کہ شفاعت کی آپ نے بات کی، کیا شفاعت صرف روز محشر سے ہی مخصوص ہے کہ انسان کے مرنے کے بعد کیا دنیا میں شفاعت پہلے سے طلب کی جا سکتی ہے؟ اس حوالے سے کیا فرمائیں گے آپ؟ شفاعت کے بارے میں ایک جو نظریہ ہے جس کی وجہ سے کچھ افراد شفاعت کو نہیں مانتے، وہابی حضرات، کچھ افراد جو شفاعت کے قائل نہیں ہیں، اس کو رد کرتے ہیں، ان کو ایک شبہ ہوا ہے، اور ان کو ایک اشکال ہے، سمجھنے میں انہوں نے دقت نہیں کی قرآن کو اس انداز سے۔ وہ یہ کہا جاتا ہے نا کہ ایک آیت کو انسان پڑھ لے، دوسری آیت کو نہ پڑھے، تو وہ ایسے شبہات کا شکار ہوتا ہے۔ تو شفاعت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک انسان جری بن جائے، یا کوئی پارٹی بازی ہو، یا مثلا جیسے جہاں پر ہوتا ہے سفارش کے طور پر کسی کو چھڑوا دیا اور انسان میں گناہ کی جرت پیدا ہو۔ شفاعت کا یہ مطلب نہیں ہے، یہ جس نے بھی یہ مطلب سمجھائے اس نے غلط سمجھائے۔ شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ انسان جو گنہگار ہے اور ہمیشہ رحمت الہی کا طلبگار ہے، خدا کی رحمت میں رہنا چاہتا ہے، اہل بیت علیہ السلام کا فرما بردار ہے، مطیع ہے، اور متمسک بے ریسمان ولایت حضرت علی ابن ابی طالب ہے، جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی عصمت کو مانتا ہے۔ یہ شخص اگر اس سے گناہ ہو گیا، نہ کہ مثلا جسور بن جائے، وہ جسارت کرے اور مرتکب ہو گناہ کا اور جرت پیدا کرے کہ میں گناہ کروں گا، مجھے کسی چیز کی پرواہ نہیں، ایسے فرد کی شفاعت نہیں۔ شفاعت اس کی ہے جو تابع اہل بیت ہے، اہل بیت علیہ السلام کا مطیع ہے۔ اب اس سے کوئی مثلا گناہ ہو جاتا ہے تو قیامت کے دن اس کی شفاعت ہوگی۔ اور شہید مطہری اور دوسرے بزرگان جنہوں نے بھی شفاعت کے بارے میں کتابیں لکھی ہیں، اس کانسیپٹ کو، اس نظریے کو رد کیا ہے کہ جو افراد یہ سمجھتے ہیں کہ شفاعت ان کی ہوگی جو مثلا ساری زندگی انہوں نے گناہ میں گزار دی اور ساری زندگی گناہ کرتے ہیں، اور ان کو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی ان فرامین کی کوئی پرواہ نہیں ہے، تو آپ وہ حقیقت میں مکتب اہل بیت کا مطالعہ نہیں کرتے۔ جناب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت ہے، لا ینال شفاعتی من استخف بالصلاۃ، لا تنال شفاعتی من استخف بالصلاۃ۔ وہ فرد جو نماز کو ہلکا سمجھتا ہے، یعنی در واقع مولا یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ جو عبادات کو ہلکا سمجھتا ہے، جو عبادت کو اہمیت نہیں دیتا، میں اس سے اور بالا تر یہ چیز کہوں، جو احکام الہی کا پابند نہیں ہے،
اس کے لیے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس کو شفاعت نصیب نہیں ہوگی۔ اب دنیا میں شفاعت کے حساب سے کیونکہ بہتر یہ تھا کہ شفاعت کی شروط اور شفاعت کون کر سکتا ہے اور اس کے بارے میں شرائط کیا ہیں، اگر وقت ملا تو اس پر میں بیان کروں گا۔ دیکھیں قرآن کی جو آیات ہیں مثلا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ، یہ آیات ہیں، اور ان آیات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ وہابی حضرات کہتے ہیں کہ شفاعت کوئی بھی نہیں کر سکتا، نہ پیغمبر کر سکتا ہے، نہ اہل بیت کر سکتے ہیں، نہ کوئی برگزیدہ اب کر سکتا ہے، کہ مثلا یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ، وہ دن ایسا ہوگا جہاں پر نہ کوئی دوستی چلے گی، نہ کوئی خرید و فروخت ہے، وہاں پر کوئی چیز آپ نہ بیچ سکتے ہیں نہ خرید کر سکتے ہیں، ولا شفاعت، نہیں شفاعت ہے۔ اس آیت کو لے کے کہتے ہیں شفاعت نہیں ہوگی۔ بھائی یہ ایک آیت آپ نے پڑھی ہے، آپ دوسری قرآن کی آیتیں کیوں نہیں پڑھتے؟ قرآن کی آیت من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یہ دوسری آیت ہے قرآن کی، یعنی سورہ بقرہ کی 254 نمبر آیت انہوں نے پڑھی، لیکن سورہ بقرہ کی 48 نمبر آیت کا مطالعہ نہیں کیا، اس کی تلاوت نہیں کی۔ اس میں ہے من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یعنی شفاعت کا حق خدا کا ہے، خدا جس کو یہ حق عطا کرے وہ شفیع بن سکتا ہے۔ ہم کب کہہ رہے ہیں کہ یہ شفاعت اہل بیت علیہ السلام کا ذاتی اس انداز سے یہ فعل ہے؟ نہیں، خداوند متعال نے ان کو اپنا رضا کا محور بنایا ہے، مرکز بنایا ہے، اس لیے تو فرمایا جس کے اوپر جناب سیدہ راضی ہیں، جو شخص جناب سیدہ کو راضی کرتا ہے اس نے درواقع خدا کو راضی کیا، جس نے جناب سیدہ کو غضبناک کیا اس نے خدا کو غضبناک کیا۔ اب اس روایت کو فقط اس آیت کے ساتھ ملا کے انسان تصور کرے اور فکر کرے کہ جس انسان نے اس دنیا میں جناب سیدہ کو راضی نہیں کیا، یہ جہنم بنی ہی دشمن زہرا کے لیے ہے اور جنت بنی ہی محب زہرا کے لیے بنی ہے۔ یہ اٹل فیصلہ ہے، یہ خدا کا فیصلہ ہے کہ جو انسان محب اہل بیت علیہ السلام ہے وہی جنت میں جائے گا، جو انسان دشمن اہل بیت علیہ السلام ہے وہ جہنم میں جائے گا۔ یہ خدا کا فیصلہ ہے، اور خدا راضی ہی اس پر ہے جو اہل بیت علیہ السلام کو راضی کرتا ہے، جناب سیدہ کو راضی کرتا ہے۔ جو جناب سیدہ کو ناراض کرتا ہے، ہمارا عقیدہ ہے اس کی کبھی بھی شفاعت نہیں ہوگی۔ جو اہل بیت علیہ السلام کو نہیں مانتا اس کی شفاعت نہیں ہوگی۔ اسی لیے من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یعنی شفاعت خدا کے نزدیک قیامت کے دن وہ کرے گا جس کو اذن دے گا خدا۔ اب کس کو اذن دیا ہے؟ رسول خدا کی روایت میں آپ دیکھ لیں کہ خداوند متعال نے یہ اذن جناب سیدہ کو اور اہل بیت علیہ السلام کو دیا ہے کہ اے فاطمہ جسے چاہو جنت میں لے جاؤ، جسے چاہو جنت میں لے جاؤ۔ رسول خدا فرمائیں گے اے میری بیٹی آپ جنت میں چلی جائیں، یہ جنت آپ کے لیے ہے، یہ حور و غلمان آپ کے لیے ہیں، یہ سب کچھ آپ کے لیے ہے۔ لیکن جناب سیدہ وہاں پر یہ فرمائیں گی این شیعۃ الحسین، کہاں ہے میرے بیٹے حسین کے شیعے، کہاں ہیں شیعان علی بن ابی طالب؟ جب تک وہ داخل نہیں ہوں گے جنت میں، میں زہرا بھی جنت میں نہیں جاؤں گی۔ یعنی جناب سیدہ نے بتا دیا ہے کہ جو ہمارے اہل بیت علیہ السلام کو مانتا ہے، ان کو راضی کرتا ہے، میں ان سے راضی ہوں، ان کی شفاعت کروں گی۔ تو دنیا میں بھی شفاعت کے حساب سے کئی ایسے مورد ملتے ہیں کہ مثلا جیسے معتبر تاریخ میں آپ سیر حلبیہ اٹھا کے دیکھیں، اس کے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 279 میں اس کتاب میں دیکھیں گے کہ اس سیر حلبیہ ایک معتبر تاریخ مانی جاتی ہے کہ طبع بن حسان حمیری، یہ ایک رسول خدا کی ولادت سے 1000 سال پہلے لیٹر لکھتا ہے، خط لکھتا ہے۔ اس خط میں لکھتا ہے کہ میں اگر آپ کی خدمت میں پہنچا تو ٹھیک، وگرنہ اے پیغمبر میری قیامت کے دن شفاعت کیجیے گا۔ یہ لیٹر طبع بن حسان اس لیٹر میں خطاب کرتا ہے رسول خدا کو، رسول خدا کو خطاب کرتا ہے اے پیغمبر اگر میں آپ سے ملا تو فبہا، ورنہ اے پیغمبر آپ ہماری قیامت کے دن شفاعت کیجیے گا۔ ابن ابی لیلہ اور اس کے علاوہ کئی افراد نے
इस चीज को नकल ठीक किया है। है। और ये लेटर जब रसूल खुदा के महजर में पहुंचता है, रसूल खुदा रद्द नहीं करते कि तब बिन हिसान हिमयारी ने ये क्या किया। तब बिन हिसान हिमयारी को ऐसा लेटर नहीं लिखना चाहिए था। रसूल खुदा ने कभी भी इस लेटर को, इस खत को रद्द नहीं किया। जब रसूल खुदा के महजर में ये लेटर पहुंचता है, ये खत पहुंचता है, ये नामा पहुंचता है, रसूल खुदा रजायत का इजहार करते हैं तब मिन हिसान हमयरी के लिए। ये जिंदगी में वाकया है, जिंदगी में, ये इस दुनिया में रसूल खुदा के महजर में लेटर पहुंचता है। यानी अगर शफाअत सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। हराम होती, नाजायज होती, जायज न होती, रसूल खुदा कह देते कि तब मिन हिसान हमयरी ने जो लिखा है सही नहीं लिखा। लेकिन रसूल खुदा की रजायत, बिल्कुल सही। कौलुल मासूम, फ़िअलुल मासूम, तकरीरुल मासूम। अहले सुन्नत जो हदीस की तारीफ करते हैं, ठीक कौलुल है, अगर कॉल नबी, फ़िअलुन नबी, तकरीरुन नबी, नबी का कौल, फुल फरमाइए। नबी का फेल, नबी की तकरीर, ये हुज्जत हैं। रसूल खुदा के सामने ये लेटर पढ़ा जा रहा है और रसूल खुदा राजी हैं। ये वाज़ेह सबूत है कि इस दुनिया में रसूल खुदा से शफाअत तलब की गई और रसूल खुदा इस पर फुल राजी थे। फरमाइए। सही, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अली भाई अस्सलाम वालेकुम। इंतहाई काबिल सलाम मौलाना साहब, तमाम दोनों उलमा कराम को सलाम पेश करती हूँ नारवल से। जिसी शोबा वसन बात कर रही हूँ। जज़ाकल्लाह, जनाब वालेकुम सारा सलाम। की शफाअत के हवाले से बहुत बहुत मार्फत भरी गुफ्तगू और ये अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। और जज़ाकल्लाह। आपकी इजाजत से यही कहूंगी, कहते हैं एक लगेगी अदालत मिला के दिन, अली जो अली भी मिला है खौफ के मारे अलील है। अली मोमिन मौला, हमें अदालत यफ्ता की क्या है कि अहले असा के वास्ते 14 वकील है। अली मौला। और मौलाना साहब आपने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की अभी के अहले बैत के चाहने वालों के लिए जन्नत बनी है। और आपकी इजाजत से ये कहूंगी, ए दुश्मन हैदर तुझे हैदर न मिलेगा, हाँ, महशर में शफाअत को पैगंबर न मिलेगा, हैदर इल्म का हैदर तो अली, अली मौला, वाह। सुभान। हैदर इल्म का हैदर तो अली, उसका घर जो तक से न गुजरे उसे घर न मिलेगा। हाँ, है एक जगह आशिक हैदर से खाली, दो सख में कोई आशिक हैदर न ना मिलेगा। मिलेगा। और मौलाना ज़ुबानी जी भाई, अब आप हरम में जाएंगे तो हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। और अल्लाह ताला अहले बैठी की पूरी टीम को सलामत रखे। जज़ाकल्लाह, अल्लाह माचिल ले वली कल फरज इल्तमस से दुआ अल्लाह आपसे। जज़ाकल्लाह मेरी बहन, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत जो है वो मार्फत भरी गुफ्तगू और मार्फत भरी ही कॉल। और थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे क्योंकि दामन वक्त में हमारे पास गुंजाइश कम होती चली जा रही है। जनाब रोमान रिजवी भाई आपकी तरफ आएंगे। मैशर, जिस तरह से अभी किबला ने तमाम चीजों के ऊपर बात की कि रद्द नहीं किया, रसूल करीम ने मतलब बाकायदा उसके ऊपर रज़ायत का इजहार किया, और इससे मतलब चीजें साबित हो जाती हैं। और जिन लोगों का हवाला दे रहे हैं वो मतलब जानते हैं सब उनके अफकार को कि उनकी अहले बैत से कुर्बत कितनी है और अहले बैत से दूरी कितनी है और अहले बैत के साथ चाहत कितनी है और अहले बैत के साथ बुग़्ज़ कितना है। ये तो सबके सामने ये तब चीजें आया हैं। तो अब बहरहाल जब इल्मी गुफ्तगू होती है तो यकीनन इन तमाम चीजों के ऊपर बात होती है। कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी, अहले बैत चैनल। जी जी, बिस्मिल्लाह जी। कौन कहाँ से? मैं ननकाना से बात कर रही हूँ। जी जी, फरमाइए। जी जी, फरमाइए। टीवी से मत सुने, टीवी से ना सुने, फोन पे बात करें, आप ऑन एयर हैं, फरमाइए। मुझे मतलब अच्छे प्रोग्राम है और ये चैनल वालों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि इतने अच्छे प्रोग्राम चाहिए था कि मौजूद चलते रहे। बहुत दिल को सुकून तसल्ली मिल रही है, बहुत अच्छे प्रोग्राम जा रहे हैं। आप लोगों को शुक्रिया अदा करने के लिए मैंने कहा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ये छोटी छोटी इसकी कोशिश है, सही है। परवरदिगार अपनी बारगाह में इसको कबूल करवाए। बहुत शुक्रिया मेरी बहन। हम लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं कि हम हर बात पे अमल करें। इंशाअल्लाह मौलाना के ज़माना के सदक़े में पूरा उतरेंगे। और इंशाअल्लाह यही है कि मतलब जिन बातों को सुन रहे हैं इन पे अमल भी करें और हमारा तौफीक दे कि आप लोगों को हो जाए। और ये हमारे वाला ज़माना सब कुछ नहीं, ज़माना करेंगे। हम सबको ट्रांसलेट करती हूँ और आपको और आपको आपकी सारी टीम को और जितने भी मौला के माध्यम है सब जज़ाकल्लाह। मौला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। जज़ाकल्लाह मेरी बहन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आप शामिल 4-5 सालों के साथ
ठीक है, बहुत शुक्रिया। आवाज आखिर में क्लियर नहीं आई है। गालिबन रोमान रसी भाई इनकी नियाबत में ज़ियारत और दुआ फरमा दीजिएगा जब प्रोग्राम खत्म हो, और हरम जाए तो याद रखिएगा हमारे सब कॉलर्स को, और जिनमें कॉल्स नहीं भी किए उन सबको, जो टीवी देख रहे हैं, उनकी जो शरई हाजात हैं मौला अमीरुल मोमिनीन की बारगाह में उनको पेश फरमा दीजिएगा। क़िबला, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू शिफात के हवाले से चल रही है, थोड़ी सी और इसको बढ़ाएंगे। अब ये तो हो गए वो लोग जिनको शिफात, जिनके ऊपर रज़ायत का इजहार हुआ, वो कौन लोग होंगे जिनको शिफात नसीब ना होगी, यानी जनाब ज़ारा जिनकी शिफात नहीं करेगी, हालांकि ये खानदान करीम इब्न करीम है, ये वो हैं कि ये अपने कातिल को भी शरबत पेश करते हैं, मगर कुछ तो लोग ऐसे होंगे ना जो कि शिफात के काबिल ना हो, तो वो कौन लोग हैं? इस कदर बदकिस्मत, इतने इतने फूटे हुए नसीब के ये कौन लोग हैं? ये? जी जी, यकीनन रज़ायत सिद्दीक़ा ताहिरा ही रज़ाए खुदा है, और जिससे बीवी नाराज़ हो जाए। पैगम्बर इस्लाम की मुफस्सल हदीस है, आप सनद के एतबार से भी बड़ी मोतबर सनद है इसकी, कि फ़ातिमतु बज़्ज़तु मिन्नी मन अग़ज़बहा अग़ज़बनी मन अग़ज़बनी अग़ज़बल्लाह। ये मुहकम फैसला है पैगम्बर इस्लाम का कि जिससे फ़ातिमा राज़ी, उससे खुदा राज़ी, उससे मैं राज़ी। फ़ातिमा जिससे नाराज़ हो जाए, उस पे खुदा भी कभी राज़ी नहीं होगा, न मैं राज़ी रहूँगा, न इस्लाम राज़ी रहेगा, न कुरान मजीद राज़ी रहेगा। पैगम्बर इस्लाम की हदीस की रोशनी में रज़ायत खुदा को अगर हमें देखना है, तो हमें देखना होगा कि बीवी हमसे राज़ी हैं कि नहीं। अगर बीवी राज़ी हैं तो यकीनन जन्नत उसी के लिए है कि जो सिद्दीक़ा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा के दर का गुलाम है, जो विलायत सिद्दीक़ा ताहिरा को दिल में रखते हुए ज़िंदगी गुजार रहा है। पैगम्बर इस्लाम के फ़र्जंद हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की एक हदीस है कि वल्लाहि ला यबक़ा फ़िन्नास इल्ला शाकुन औ काफ़िरुन औ मुनाफ़िक़ुन। हाँ, मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि वो कौन शख्स है, जैसा कि अभी आपने भी कहा कि वो बदबख्त होगा कि जिसको शफ़ाअत सिद्दीक़ा ताहिरा नसीब न हो। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि कोई शख्स ऐसा नहीं होगा महशर में कि जिसे शफ़ाअत नसीब न हो, मगर जिन लोगों को शफ़ाअत नसीब नहीं होगी उसमें शक करने वाले, जो फ़ातिमा ज़हरा सलाम की शफ़ाअत में शक कर रहे हैं, उन्हें शफ़ाअत नसीब नहीं होगी। मुनाफ़िक़ुन, जो पैगम्बर इस्लाम की खिदमत में आ रहे हैं और हम आपके साथ हैं, और फिर जो मुनाफ़िक़त कर रहे हैं, ऐसे मुनाफ़िकों को शफ़ाअत नसीब नहीं होगी। और काफ़िरुन, और काफ़िरों को शफ़ाअत नसीब नहीं होगी। उसके बाद हदीस और आयतों की रोशनी में जो उलमाए कराम ने एक चार्ट बनाया है, एक तफ़सील, एक फ़हरिस्त, एक इंडेक्स को तश्कील दिया है कि वो लोग के जिन्हें शफ़ाअत नसीब नहीं होगी, उसमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ऊपर जिन लोगों ने जुल्म और सितम किया है, वो शफ़ाअत से महरूम रहेंगे। वो लोग के जो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलायत का इनकार करते हैं, इमाम मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की विलायत और उनके हक को तस्लीम नहीं करते, वो शफ़ाअत के हकदार नहीं होंगे। उसके बाद जैसा कि अभी आगा ने भी एक हदीस इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की तिलावत की कि जो नमाज को हल्का समझे, नमाज की अहमियत जिसकी यहाँ नहीं है, उसे शफ़ाअत नसीब नहीं होगी। गुनहगारों में वो लोग के जो गुनाह कर रहे हैं लेकिन जरी नहीं है, तस्लीम कर रहे हैं कि हम गुनहगार हैं, या अल्लाह हम तेरे आजिज़ बंदे हैं, हम तेरे कमज़ोर बंदे हैं, हम नहीं लाकर बंदे, हम पर तू अपनी निगाह करम फरमा। तो अल्लाह ऐसे लोगों के ऊपर निगाह करम फरमाएगा और मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की शफ़ाअत उन्हें नसीब नहीं होगी। लेकिन हदीस इमाम की रोशनी में 3 जमात ऐसी जिसमें आप मुकम्मल फ़हरिस्त को शामिल कर लें, एक मुनाफ़िक़, एक काफ़िर, और एक वो कि जो शक कर रहा है मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की फ़ज़ीलत में, उनकी अज़मत में, उनके मकाम में। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत में कोई कमी नहीं है। अल्लाह शफ़ाअत अल्लाह की मग़फ़िरत का एक ज़रिया है, अल्लाह की रहमत का एक दरवाज़ा है कि जिस दरवाज़े से अगर कोई शख्स दाखिल हो जाएगा तो उसे ज़रूर शफ़ाअत नसीब होगी। लेकिन जो लोग अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर ज़ुल्म और सितम कर रहे हैं, और आज भी वो लोग के जिन्होंने ज़ुल्म तो किया, इस दुनिया से वो चले गए, लेकिन उनके उस फ़ेले क़बीह पर, फ़ेले हराम पर, अमल बद पर वो लोग के जो आज भी राज़ी हैं, सिद्दीक़ा ताहिरा का दरवाज़ा जला दिया गया, इनकार कर रहे हैं। आप गूगल पे सर्च कीजिए हू किल्ड बीबी फातिमा ज़हरा, हम नहीं बयान करेंगे, आप नहीं बयान करेंगे। हज़रत गूगल से आप पूछिए हू किल्ड बीबी फातिमा ज़हरा। आज दुनिया तरक्की कर रही है, आज दुनिया के सामने आप मुनाफ़िक़त का लिबास कब तक पहने रहेंगे? आज आप इल्मी बात करें, आप तारीख़ के उन तमाम औराक़ की वरक़गर्दानी करें कि जिन पर तारीख़ की सच्ची-सच्ची बातें लिखी हुई हैं। आप देखें कि तारीख़ में कैसी-कैसी हरकतें हुई हैं। वो लोग के जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर ज़ुल्म और सितम करके चले गए, उस फ़ेल पर अगर आज भी लोग राज़ी हैं कि हाँ, उनका फ़ेल सही था, अल्लाह माफ़ कर देगा, तो ठीक है। अगर अल्लाह माफ़ कर देगा उन लोगों को कि जिन्होंने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर ज़ुल्म और सितम किया, तो हम उन पे लानत कर रहे हैं। तो जब उनके फ़ेल को अल्लाह माफ़ कर सकता है, तो हमारे फ़ेल को भी अल्लाह माफ़ करेगा।
تو جو لوگ اہل بیت کے دشمن ہیں انہیں شفاعت نصیب نہیں ہوگی، جن لوگوں نے اہل بیت کے حق کو غصب کیا انہیں شفاعت نصیب نہیں ہوگی، اور ان تینوں کو امام محمد باقر صلی اللہ علیہ وسلم نے شاکی میں، کافر میں اور منافق کے زمرے میں شامل کر کے بتا دیا کہ یہ تین گروہ ایسے گروہ ہیں کہ جو شفاعت کبھی نہیں پا سکتے۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت طریقے سے، کیونکہ اس کے اوپر اکثر، کیونکہ جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو اہل بیت علیہ السلام کا جب ذکر آتا ہے تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے قاتلوں کو شربت جو ہے وہ پیش کر دیا، پھر ان کے حکم سے لوگوں کا جہنم جانا، تو یقیناً وہ کس قدر بدبخت ہوں گے، اور ان کی بدبختی کا عالم کیا ہوگا، ان کی شقاوت قلبی کا کیا عالم ہوگا، وہ کون لوگ ہوں گے۔ تو اس پر سوال بنتا تھا تاکہ ہمارے بچوں کے ذہن میں سوال آئے تو اس کا جواب بھی ان کے پاس موجود ہو۔ بہت شکریہ کہ جزاک اللہ کہ آپ نے ان تمام چیزوں پر علمی قیاس جو ہے وہ ان لوگوں کی ضرور بجھا پائے ہوں گے جو اس طرح سے اس حوالے سے سوچ رہے ہوں گے۔ سید احمد صاحب قبلہ آپ کی طرف آئیں گے کہ محشر اور شفاعت بلکہ شفاعت کے حوالے سے مکتب تشیع کا نظریہ کیا ہے پہلے، کیونکہ آپ نے ابھی مختلف اور مشربوں کی، مکتبوں کے رد کی کہ وہ اس طرح سے حوالہ دیا۔ ہمارا جو پراپر ایک نظریہ ہے جس کو ہم فالو کرتے ہیں، تاریخی اسناد تو پیش کی کہ رسول اللہ نے اس پر رضائیت کا اظہار کیا، ہم اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، ہمارے علماء نے کیا لکھا ہے؟ جی، اگر ہمارا نظریہ شفاعت کے بارے میں بیان ہو چکا اور اس کو اور بیان ہونا چاہیے کہ ہمارا نظریہ یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام اور خدا کے برگزیدہ جو عبد ہیں اور انبیاء، روایات کو انسان اور قرآن کی اگر تلاوت کرے، روایات کی تلاوت کرے، اس میں واضح نمونے سے بیان کیا گیا ہے کہ شفاعت کا جو عقیدہ ہے مسلم عقیدہ ہے۔ جو انسان شفاعت کے عقیدے پر عقیدہ نہیں رکھتا وہ مکتب تشیع سے باہر ہے، وہ شیعہ نہیں ہو سکتا۔ تمام ہمارے بزرگان جو بھی جنہوں نے علم کلام کی کتابیں لکھی ہیں، قرآنی کتابیں لکھی ہیں، تفاسیر لکھی ہیں، اس میں یہ کھلا نظریہ ہے، اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، واضح نظریہ ہے، بالکل محکم نظریہ ہے۔ اور الفاظ میں اس کو بیان کروں کہ جو انسان شفاعت کو نہیں مانتا وہ شیعہ نہیں ہے، یہ ہمارا نظریہ ہے۔ صحیح۔ اچھا، اس میں محشر اور شفاعت میں جناب سیدہ کا ربط یہ بھی ساتھ میں بیان فرما دیجیے گا۔ جی، اگر شفاعت کے لیے میں فقط یہ چیز بیان کروں کہ جیسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انی لاشفع یوم القیامت فاشفع ویشفع علی فیشفع ویشفع اہل بیتی فیشفعون۔ یہ حدیث جو ہے مناقب آل ابی طالب کے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 165، بہار الانوار کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 43 پہ یہ روایت مولا کی موجود ہے۔ رسول خدا فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن انی لاشفع، میں شفاعت کروں گا، یوم القیامت، انی لاشفع یوم القیامت، قیامت کے دن میں شفاعت کروں گا۔ یہ محشر کے ساتھ، قیامت کے ساتھ ربط دیکھ رہے ہیں کہ قیامت کے دن میں شفاعت کروں گا، فاشفع، اور یہ ایک طرف سے ہے، رسول خدا فرمائے کہ شفاعت کروں گا اپنے اہل بیت کے محبین کی، جو ہمارے تابع ہوں گے، جو ہمارے مطیع ہوں گے، ان کی شفاعت کروں گا۔ اگلا لفظ دیکھیں، فاشفع، جو ادبیات جانتے ہیں، عربی ادبیات، وہ اس لفظ میں دقت کریں، فاشفع، میں شفاعت کروں گا اور خدا شفاعت قبول کرے گا۔ اللہ اکبر، ویشفع علی، اچھا فقط اگر یہ یہاں پر کہہ دیتے میں شفاعت کروں گا، شاید کوئی کہتا کہ فقط رسول خدا کو اجازت ہے، لیکن رسول خدا نے فرمایا ویشفع علی، مولا علی کا نام الگ ذکر کیا، ویشفع علی، علی شفاعت کریں گے، فیشفع، مولا علی بھی، حیدر کرار بھی جس کی شفاعت کریں گے، وہ شفاعت بھی رد نہیں ہوگی، بلکہ خدا فرمائے گا جس کو جنت میں لے جاؤ اے علی، جنت ہے ہی تمہاری۔ علی مولا، علی مولا، جزاک اللہ۔ بالکل دامن وقت میں گنجائش کم ہو رہی ہے، بالکل۔ ویشفع اہل بیتی، اور ہمارے اہل بیت، یعنی رسول خدا کی حدیث ہے، میرے اہل بیت شفاعت کریں گے، فیشفعون، اہل بیت میں سے بھی جو جس کی بھی شفاعت کرے گا، فیشفعون، اللہ کہے گا کہ شفاعت قبول ہے۔ ثلاثۃ یشفعون الی اللہ عز وجل، آخری میں حدیث پڑھوں اور میں اپنی باتوں کو تمام کروں۔ ثلاثۃ یشفعون الی اللہ، 3 افراد ہیں جو شفاعت کریں گے، الانبیاء،
सुम्मा उलमा सुम्मा शुहदा, अंबिया, उलमा और शुहदा। लेकिन आपने अभी जो सवाल किया उस ज़ैल में एक रिवायत बयान करूं कि रसूल खुदा फरमाते इन अदा अलीन, इन अदा अलीन, जो अली के दुश्मन हैं, हुमुल खालिदून फिन्नार, वो जहन्नुम में हमेशा रहेंगे, कोई निकलने की गुंजाइश नहीं। ला तुदरिकुहुम अश्शफा, उनको शफाअत भी नसीब नहीं होगी, हमेशा जहन्नुम में रहेंगे। अली का दुश्मन ये हमेशा जहन्नुम में रहेगा, क्योंकि ये जन्नत अली के मुहिब्बों के लिए बनी है और जहन्नुम अली के दुश्मनों के लिए बनी। अगर वो यहाँ भी जहन्नम में है, हर वक्त हर तरफ से उसको या अली की सदा आती है, उसके लिए यही जहन्नम है और वहां पर भी रहेगा, तो बहुत अच्छी बात है। हम बिल्कुल अगर रुमान आपकी तरफ आएंगे और इस सवाल के बाद प्रोग्राम को जो है वो तमाम करेंगे, क्योंकि 5 मिनट हमारे पास है। कबल इसके कि मैं सवाल करूं, हमारे पास एक दुआ के लिए जो है वो कहा जा रहा है। अपने दोनों मेहमान से गुजारिश करेंगे कि दुआ करें। साबिक वाइस चांसलर सिंध यूनिवर्सिटी डॉक्टर निसार मुगल साहब, उनकी सेहतयाबी के लिए, हमारे मोमिन बीमार हैं, उनके लिए दुआ फरमा दे। और इसके साथ ही मोहब्बत जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा किन किन जगहों पर मददगार होगी? शहजादी की जो इताअत की है, शहजादी से जो कुर्ब रखा है, जो उनकी ज़ात के साथ पूरी जिंदगी एक लगाव, एक उन्स रखा गया है, उनके नाम पे लोगों ने आंसू बहाए हैं, उनके नाम पे जाने दी हैं, उनके हक के लिए अपने घर जलवा डाले हैं, मगर 1 इंच पीछे नहीं रखे। आज भी अपनी जिंदगी का आगाज शहजादी के मेजर में करते हैं और मौला अमीरुल मोमिनीन की रकाब में अपनी जिंदगी के सूरज को गुरूब करते हैं। उनको किन किन जगहों पर शहजादी की शिफात काम आएगी? क़िबला ये इसके ऊपर रोशनी डाल दें और मैं प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेके जाऊं। तो 4 मिनट मेरे पास है। अल्लाह रहमान ने अपनी किताब बिहार अनवार की 27 नंबर जिल्द में पैगम्बर इस्लाम की हदीस इरशाद फरमाई और नकल की है कि पैगम्बर इस्लाम ने इरशाद फरमाया कि या सलमान हुब्बु फातिमा यनफु फी मिअति मिनल मवातिन ऐसरु ज़ालिकल मवातिन अल क़ब्र वल हिसाब वल महशर वल मीज़ान वस्सिरात वल हिसाब। पैगम्बर इस्लाम फरमाते हैं कि सलमान फारसी से रहमतुल्लाह अलैह ये बयान करते कि मुझसे मुखातब होकर पैगम्बर इस्लाम ने फरमाया कि ऐ सलमान, 10 दर्जे के ईमान पर फायज हजरत सलमान अजमत, विलायत, मोहब्बत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की नुसरत के उस दरवाजे को हमारे सामने खोल रहे हैं कि जिस दरवाजे में जो दाखिल हो जाए वो शफाअत के करीब होगा, शफाअत का हकदार होगा। वो कहते हैं कि पैगम्बर इस्लाम ने मुझसे फरमाया कि ऐ सलमान, मेरी बेटी फातिमा की मोहब्बत 100 सख्त तरीन मकामात पर काम आने वाली है। उसमें आसान तरीन मकामात, सहल मकामात के जो बहुत आसान है, उसमें मौत वो मकाम है कि जहाँ हुब्बे फातिमा काम आने वाली है। महशर, सिरात, कब्र, हिसाब, ये वो तमाम मवाक़े हैं, वो तमाम मकामात हैं कि जहाँ हुब्बे फातिमा हमारी मददगार, हमारी नुसरत करने के लिए फातिमा की मोहब्बत आगे आएगी। अब हम खुद सोचें कि हम मौत को सबसे सख्त समझते हैं, सिरात को सख्त समझते हैं, महशर को सख्त समझते हैं, तो जिसे दुनिया के सारे इंसान सबसे समझते हैं, उससे हुब्बे फातिमा आसान कर रही है। जी बिस्मिल्लाह। अगर एक मुख्तसर सी कॉल, सिर्फ 30 सेकंड की। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। थोड़ा सा होल्ड फरमाइए करें तो मैं शामिल करूंगा। अब हमारा कॉल शामिल नहीं हो सकती। बिस्मिल्लाह, कंटिन्यू कीजिए। सिर्फ 3 मिनट मेरे पास। तो पैगम्बर इस्लाम ने हज़रत सलमान फारसी रहमतुल्लाह अलैह से बयान किया कि फातिमा की मोहब्बत 100 मकामात पर काम आने वाली है। उसमें आसान तरीन, मौत को हम सख्त समझते हैं, महशर को सख्त समझते हैं, कब्र को सख्त समझते हैं, हिसाब को सख्त समझते हैं। ये वो सख्त तरीन मकामात है कि जिसे फातिमा की मोहब्बत आसान बना देगी। मौत अगर आसान चाहते हैं हम तो फातिमा से मोहब्बत करें, कब्र में अगर सुकून चाहते हैं तो फातिमा से मोहब्बत करें, महशर में अगर हम आसानी चाहते हैं फातिमा से मोहब्बत करें, सिरात पे अगर हम गुजर जाना चाहते हैं तो फातिमा से मोहब्बत करें, चाहते हैं कि अल्लाह हमारे हिसाब किताब में तखफीफ करे तो फातिमा से मोहब्बत करे। ये तो फातिमा ज़हरा की मोहब्बत बड़ी आगे की चीज है। रिवायत के जुमले इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जब फातिमा ज़हरा शिफात कर देंगी, अल्लाह इजाजत दे देगा कि ए फातिमा के शियो जाओ जन्नत की तरफ जाओ। जब वो जन्नत की तरफ जाने लगेंगे तो फिर वो रुक जाएंगे और फिर वो कहेंगे कि या अल्लाह, आज हम फातिमा से मोहब्बत करते थे, फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विलायत हम दिल में रखकर जिंदगी गुजार रहे थे, हमें भी तो दुनिया वाले, महशर वाले पहचाने कि हमारी क्या हैसियत है, हमारा क्या मकाम है। तो अल्लाह सवाल करेगा कि क्या चाहते हो। तो अब अल्लाह आवाज देगा कि तुम फातिमा से मोहब्बत करते थे, लिहाजा तुम्हें हम हक दे रहे हैं कि जिसे चाहो तुम जन्नत में उंगली पकड़ के उन्हें इशारा कर दो, उसे हम जन्नत में दाखिल कर देंगे। रिवायत के जुमले हैं कि मन अहब्बकुम लिहुब्बि फातिमा,
تم سے جس نے فاطمہ کی محبت کے سبب تم سے محبت کی اسے جنت میں لے جاؤ۔ من اطمعکم لحب فاطمہ، جس نے تمہیں فاطمہ کے نام پہ کھانا کھلایا اسے تم جنت میں لے جاؤ۔ من سقاکم لحب فاطمہ، جس نے تمہیں فاطمہ کے نام پہ پانی پلایا اسے تم جنت میں لے کر چلے جاؤ۔ تو اللہ فاطمہ سبحان کے اللہ، چاہنے سبحان اللہ۔ والوں کو میدان محشر میں یہ اقتدار، یہ حکومت، یہ دولت، یہ عزت، یہ شہرت، یہ بلندی دے گا کہ چونکہ تم فاطمہ سے محبت کرتے تھے لہذا تم جسے چاہو، جس نے تمہیں فاطمہ کے نام پہ کھلایا اسے جنت لے جاؤ، جس نے فاطمہ کے نام پہ تمہیں کپڑا پہنایا، لباس عطا کیا اسے جنت میں لے کے جاؤ۔ تو ہمیں اس دنیا میں اگر نیکی کمانا ہے تو فاطمہ سے محبت کریں۔ شہزادی کونین صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی وفاداری کو اپنی زندگی کے اصول کے طور پہ پیش کریں، یہی وہ زندگی ہے کہ جسے اللہ نے ہم سے مطالبہ کیا ہے۔ آپ پہلے بیٹھ ٹی وی سے یہ پروگرام نشر کر رہے ہیں، یہ خود ولایت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے نشر کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، لہٰذا میدان محشر میں وہ تمام اراکین کے جو حب فاطمہ کی دولت کو آج نشر کرنے میں کوشاں ہیں، یہ بھی میدان محشر میں اللہ کی اس شفاعت کے حقدار ہوں گے، بی بی کی اس شفاعت کے حقدار ہوں گے جس کا وعدہ خود اللہ محمد وعلی محمد علیہ السلام نے ہم سے کیا ہے۔ اللہ کی جزاک بارگاہ اللہ، میں ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ جن لوگوں نے دعاؤں جزاک کی اللہ۔ گزارش کی، اللہم انی اسألک بحق فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و السر المستودع فیہا، یا اللہ جن لوگوں نے دعائیں صحت کی ان سب کو صحت کاملہ و عاجلہ عنایت فرما، دور حاضر کی تمام وباؤں سے بلاؤں سے پوری دنیا کو نجات عطا فرما، ہمارے مرحومین کے درجات بلند تر فرما، ہم سب کو صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کی خدمت و نصرت، ان کی مظلومیت کو بیان کرنے کی توفیق کرامت فرما، جزاک اللہ۔ جنت البقیع کی تعمیر کی اسباب مہیا فرما، علماء اعظام آیت اعظام مراجع کرام کی حفاظت فرما، جہاں بھی بیوی کے چاہنے والے زندگی گزار ان کی ہر پریشانی کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزی عطا فرما، ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار رکھ، ہمارے وقت جزاک امام اللہ۔ امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کی خدمت و نصرت کرنے کی توفیق